की तारीफ हो क्योंकि वो भला और उसकी शफ़क़त अबदी है। मसीह यीशु के मुबारक जलाली और बुज़ुर्ग नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। प्यारे अज़ीज़ों, आप मेरे साथ मिलकर मुकाशवा की किताब का मुतालिया कर रहे हैं और हमने 20वें बाब के पहले हिस्से को ख़त्म कर लिया है। अब हम 20वें बाब के दूसरे हिस्से में हैं, जिसमें हम 7वें आयत से लेकर 14वीं और आखिरी जो आयत है उसको पढ़ेंगे और इन बातों पर गौर करेंगे और इसको समझने और सीखने की कोशिश करेंगे कुरान के फजल से। किताब खुदा में मुकाशवा की किताब उसके 20वें बाब की 7वीं से लेकर 14वीं आयत में यूँ लिखा है, और जब 1000 वर्ष पूरे हो चुकेंगे तो शैतान कैद से छोड़ दिया जाएगा और उन कौमों को जो ज़मीन की चारों तरफ होंगी, यानी जूज व माजूज को गुमराह करके लड़ाई के लिए जमा करने को निकलेगा। उनका शुमार समुंदर की रेत के बराबर होगा। वो तमाम ज़मीन पर फैल जाएंगी और मुकद्दसों की लश्करगाह और अजीज़ शहर को चारों तरफ से घेर लेंगी और आसमान पर से आग नाजिल होकर उन्हें खा जाएगी। और उनका गुमराह करने वाला इब्लीस आग और गंधक की उस झील में डाला जाएगा जहां वो हैवान और झूठा नबी भी होगा, और वो रात दिन अब्दुल्लाबाद अजाब में रहेंगे। फिर मैंने एक बड़ा सफ़ेद तख्त और उसको जो उस पर बैठा हुआ था देखा, जिसके सामने से ज़मीन और आसमान भाग गए और उन्हें कहीं जगह न मिली। फिर मैंने छोटे बड़े सब मुर्दों को उस तख्त के सामने खड़े हुए देखा और किताबें खोली गईं। फिर एक और किताब खोली गई, यानी किताब हयात, और जिस तरह उन किताबों में लिखा हुआ था उनके अमाल के मुताबिक मुर्दों का इंसाफ किया गया। और समुंदर ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया और मौत और आलम अरवा ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया, और उनमें से हर एक के अमाल के माफिक उसका इंसाफ किया गया। फिर मौत और आलम अरवा आग की झील में डाले गए। ये आग की झील दूसरी मौत है, और जिस किसी का नाम किताब हयात में लिखा हुआ ना मिला वो आग की झील में डाला गया। आमीन। प्यारे अज़ीज़ों, यीशु की 1000 साला बादशाहत के इख्तिताम पर शैतान को कैद से छोड़ दिया जाएगा, यानी 1000 साला बादशाहत का पुरअमन बेहतरीन दौर खुदा ने मुकर्रर किया है, और उसके खात्मे पर खुदा इब्लीस को कैद से छोड़ देगा जिसको उसने अथागढ़े में बंद किया था। अब यहाँ पर जब हम ये बात पढ़ते हैं तो हमारे दिलों में ये सोच आती है, ये ख्याल आता है कि क्यों खुदा ऐसा करेगा, क्यों इब्लीस को दोबारा मौका दिया जाएगा कि वो गुमराह करे। इब्लीस जो खुदा और इंसान दोनों का मुखालिफ है और इंसानों को वरगलाने, गुमराह करने और उनको हलाकत में डालने का सबब बना शुरू ही से, अब दोबारा उसे 1000 साल तक कैद करने के बाद क्यों छोड़ा जा रहा है? क्यों खुदा ने उस 1000 साला बादशाहत के दौरान उसको बंद रखा, और इस 1000 साला बादशाहत के इख्तिताम पर क्यों खुदा ने दोबारा उसको छोड़ने का प्लान बना रखा है? ये सवाल है। आइए इसके जवाब को तलाश करते हैं और मैं आपको सिखाऊंगा, बताऊंगा कि क्यों खुदा ये चाहता है कि 1000 साला बादशाहत के इख्तिताम पर इब्लीस को थोड़ी देर के लिए कैद से छोड़ा जाए। प्यारे अज़ीज़ों, जब से खुदा ने बाग़े अदन से आदम और हवा को निकाला, उस वक़्त से लेकर ज़मीन पर यीशु की दूसरी आमद तक इब्लीस आज़ाद था और वो इंसानों को गुमराह करता रहा। दुनिया की कौमों और बादशाहों को उसने वरगलाया, गुमराह किया। झूठे अकीदे और रस्म व रवाज और झूठी तालीमात से इंसानों को उसने खुदा से दूर किया, और इंसानों की ज़िंदगी में हलाकत, गुमराही, मौत, दुख और हर तरह की खराबी को बढ़ाने का वो सबब बना। बिलाशुबा हम ये बात कह सकते हैं कि आदम और हवा को दी गई खुदा की तरफ से जो आज़ाद मर्जी थी, उस आज़ाद मर्जी का उन्होंने बाग़े अदन में गलत इस्तेमाल किया, जिसकी वजह से
انسان جو ہے وہ خود ابلیس کے ساتھ شراکت داری میں جا کر اس نے ہلاکت اور موت کو اور غم کو اور دکھ کو اور مصیبت کو اپنی زندگی میں دعوت دے دی، اور یہ سلسلہ باغ عدن سے نکالے جانے سے شروع ہوا اور یسوع کی زمینی آمد تک چلتا رہا، جب تک کہ زمین پر آ کر یسوع نے 1000 سالہ بادشاہت کا آغاز نہ کیا، کیونکہ انسانوں کے اس بڑے لمبے عرصہ میں ابلیس کو خدا نے آزاد رکھا، جیسا پولس رسول نے سکھایا کہ ہماری لڑائی جو ہے وہ تاریکی کی ان قوتوں سے جو آسمانی مقاموں میں بستی ہیں، یعنی آسمان کا جو سب سے نچلا حصہ ہے وہاں پر ابلیس اور اس کی تاریکی کی قوتوں کو ٹیمپرری طور پر رہنے کی جگہ دی گئی، اور وہاں سے ہم نے دیکھا کہ ان کو نکال دیا گیا۔ مکاشفہ کی کتاب کے 12ویں باب میں جب میکائیل اور اس کے فرشتے ابلیس اور اس کے ساتھ خدا کے خلاف بغاوت میں جانے والے فرشتوں سے لڑے اور ان کو آسمان سے بھی نکال دیا گیا، اور پھر ان کو آسمان پر رہنے کے لیے جگہ نہ ملی، اور پھر وہ زمین پر آ گئے اس بڑی مصیبت کے دور میں، مخالف مسیح کے دور میں، اور پھر اب 1000 سالہ بادشاہت کے آغاز پر ابلیس اور اس کے ساتھیوں کو پکڑ کر اتھاگڑے میں بند کر دیا گیا 1000 سال تک کے لیے۔ دیکھیں، 1000 سالہ بادشاہت کے بعد ابدیت کا دور شروع ہوگا، جس میں خدا اور اس کے لوگ ایک نئے آسمان اور نئی زمین میں لکھا چلے جائیں گے، اور یہ زمین جس پر ہم رہ رہے ہیں یہ اس کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے گا، جلا دیا جائے گا، بھسم کر دیا جائے گا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ 1000 سالہ بادشاہت کے بعد ابلیس کو کیوں چھوڑا گیا؟ اس کی وجہ بہت ہی آسان ہے سمجھنے کے لیے۔ اگر آپ غور کریں تو انسانی تاریخ میں ابلیس خدا کے لوگوں کو، انسانوں کو برے طریقے سے آزمائشوں میں پھنساتا رہا، ورگلاتا رہا، گمراہ کرتا رہا، اور زمین پر اس نے اپنا ایک نظام مقرر کر رکھا تھا جس کا خاتمہ کر دیا یسوع نے آ کر، اور اس کا ورگلانا بھی 1000 سال تک کے لیے بند کر دیا گیا۔ پہلی دفعہ نسل انسانی نے 1000 سالہ بادشاہت میں وہ ایک خاص دور دیکھنا ہے جس میں ابلیس ورگلائے گا نہیں، بلکہ انسانوں کے پاس صرف اپنی آزاد مرضی ہوگی۔ اب کلیسیا اور اس کے لوگ اور خدا کے پرانے عہد نامے کے مقدسین تو ہم تو ہمیشہ ابلیس کے ساتھ جنگ میں رہے ہیں، اور یسوع کی آمد پر ہمیں جلالی بدن مل گئے، ہم خدا کی بادشاہی کا حصہ بن گئے، ابدیت میں جانے کے اہل قرار پا چکے ہیں۔ مگر یہ لوگ، یہ پود، یہ نسل جو 1000 سالہ بادشاہت کے دوران پیدا ہوں گے لوگ، انہوں نے تو ابلیس کو اس طرح نہیں دیکھا، اس طرح فیس نہیں کیا جس طرح نسل انسانی نے شروع سے فیس کیا ہے۔ ان کے لیے یہ باتیں تو ایک ہسٹری ہوں گی، ایک تاریخ ہوگی ان کے لیے، کہ کسی زمانے میں ہمارے سے پہلے ابلیس کی ایک شخصیت کا ذکر ہے کہ وہ تھا، وہ انسانوں کو گمراہ کرتا تھا، مگر ان لوگوں کو ایسی گمراہی کو فیس نہیں کرنا پڑا جو آج آپ اور میں اور نسل انسانی فیس کر رہے ہیں۔ پیارے عزیزو، آپ اور میں اور ہمارے ساتھ پرانی جو نسلیں ہیں، ہم نے ابلیس کی مزاحمت کو برداشت کیا، اس کی گمراہی کا مقابلہ کیا، اس کی مزاحمت کا مقابلہ کیا، اور اپنے ایمان اور یسوع نام اور یسوع کے لہو کے باعث ہم غالب آ کر
मुफ्त में रास्तबाज बनकर यीशु के नाम और यीशु के बहाए हुए लहू की वजह से खुदा की बादशाह का हिस्सा बन गए। मगर 1000 साल बादशाहत के बाद जब हम अब्दियत में शामिल होंगे, अब्दियत में चले जाएंगे खुदा के साथ, खुदा के मुकद्दस फरिश्तों के साथ, तो ये जो 1000 साल बादशाहत के दौरान जो पैदा होने वाली नस्लें हैं, इन्होंने तो कभी इब्लीस का मुकाबला नहीं किया, कभी इब्लीस की गुमराही को नहीं देखा। तो अगर उनको सीधा वहां से अब्दियत में भेज दिया जाए तो अब्दियत में 2 किस्म के लोग होंगे। एक तो वो जो इब्लीस का सामना करके उसकी गुमराही से बचकर खुदा पर ईमान रखकर 1000 साल बादशाहत के बाद अब्दियत का हिस्सा बने हैं, और दूसरा वो ग्रुप हो सकता है जिन्होंने ये सामना ही नहीं किया। तो ये बात बैलेंस नहीं होगी खुदा की नजर में। इसलिए खुदा ने 1000 साल बादशाहत के दौरान पैदा होने वाली नस्लों को भी उस टेस्ट में से गुजारना है, देखना है नस्ल इंसानी को, जांच करनी है, उनकी परख करनी है कि ये जो 1000 साल बादशाहत के दौरान जो नस्लें पैदा हो रही हैं, दर हकीकत ये उसी आदम की सृष्टि से पैदा हो रही हैं। उनके अंदर भी वही गिरी हुई इंसानियत मौजूद है, उनके अंदर भी वही गिरी हुई सृष्टि मौजूद है जो आदम की वजह से उनमें मौजूद होनी चाहिए। क्योंकि ये लोग जो यीशु की आमद के वक्त, जमीन पर यीशु की आमद के वक्त जो थोड़े लोग बच जाएंगे, दर हकीकत तो ये आदमी की नस्लों के लोग हैं। उस गिरी हुई इंसानियत का जो बीज है वो इनके अंदर मौजूद रहेगा, लेकिन इनको 1000 साल बादशाहत में बच्चे पैदा करने, नस्लें बढ़ाने का मौका मिलेगा। ये वो लोग होंगे जिन्होंने जमीन पर इंसानी तारीख का बेहतरीन जो दौर होगा वो इनको देखने को मिलेगा, जिसमें ये परफेक्ट हार्मनी में और बड़ी सलामती के दौर में से होकर गुजरेंगे। हर एक को खाने पीने को मिलेगा, बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा, लड़ाइयों और जंगों का सामना नहीं करना पड़ेगा, असलहे का सामना नहीं करना पड़ेगा, और फिर गुमराही की तालीमात देने वाले लोग जमीन पर नहीं होंगे। और उसके बावजूद भी इस 1000 साल बादशाहत के दौर में खुदा सबको फिर उनकी आजाद मर्जी ही की वजह से फैसला करने का मौका देगा कि वो मुनज्जी आलम यीशु मसीह पर जो यरूशलेम से जमीन पर हुकूमत कर रहे होंगे, उस पर ईमान लाकर, उसके दिए हुए कफारे पर ईमान लाकर अब्दियत में शामिल होने के लायक बन सकें। 1000 साल बादशाहत के दौरान मनादी दोबारा से की जाएगी, दुनिया को दोबारा से तालीम और तदरीस का सिलसिला शुरू होगा और उनको सिखाया जाएगा, खुदा के मुतल्लिक बताया जाएगा, कफारे के मुतल्लिक बताया जाएगा। और फिर 1000 साल बादशाहत के बाद इब्लीस को जब छोड़ा जाएगा तो ये एक टेस्ट होगा इंसानों के दिलों और उनकी सोचों को आजमाने का, ताकि उनकी परख की जा सके कि अब उन्होंने क्या फैसला करना है। और इब्लीस को जब छोड़ा जाएगा तो वो एक मरतबा फिर गुमराही की तालीमात को जल्दी से इंसानों को बताएगा और सिखाएगा, और जैसा उसने बाग़ एदन में आदम और हवा को फंसाकर गुमराही में मुब्तला किया था, वैसा ही एक मरतबा फिर वो कामयाब हो जाएगा, बहुत से लोगों को फिर वरगलाने और उनको हलाकत में डालने का सबब बन जाएगा। और बहुत से लोग उस अब्दियत में फिर शामिल ना हो सकेंगे 1000 साल बादशाहत का हिस्सा होने के बावजूद भी। जो रोए ज़मीन के बहुत से लोग होंगे वो अब्दियत में शामिल ना हो सकेंगे। चनाचे मेरे अजीजों, हम ये नतीजा निकालते हैं कि इंसान की जो गुनाह आलूदा सृष्टि है, अगर वो यीशु के लहू से ना धुले तो वो पाक नहीं होती, बदलती नहीं,
ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ یسوع مسیح پر ایمان لائے بغیر نجات ناممکن ہے، چاہے اس دور کے لوگ ہوں، چاہے اس 1000 سالہ بادشاہت کے دوران پیدا ہونے والی جو نسلیں ہوں گی، اگر وہ بھی یسوع مسیح پر ایمان نہیں لائیں گی تو وہ ابدیت میں شامل نہیں ہو سکیں گی۔ اس لیے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انسان کی سرشت کا جو بگاڑ ہے وہ 1000 سالہ بادشاہت کے دوران موجود ہوگا ان نسلوں میں، کیونکہ وہ آدم کی لڑی سے چلتے آ رہے ہیں، وہ نئے لوگ نہیں ہوں گے۔ نئی مخلوق تو آپ یسوع مسیح میں آ کر بنتے ہیں، جب آپ روح القدس سے پیدا ہوتے ہیں، یسوع کے بہائے ہوئے لہو سے دھل کر پیدا ہوتے ہیں۔ تو یہ لوگ جب ابلیس کو دوبارہ چھوڑا جائے گا، وہ دوبارہ قوموں کو گمراہ کرے گا، اور وہاں خدا ان 1000 سالہ بادشاہت کے دوران کے جو لوگ ہیں ان کو بھی جانچ لے گا کہ آیا یہ سچ مجھ پر ایمان رکھتے ہیں یا نہیں، کیا یہ نجات پانا چاہتے ہیں، کیا یہ ہمیشہ کی زندگی پانا چاہتے ہیں، کیا یہ ابدیت میں جانا چاہتے ہیں۔ اس کا فیصلہ اس وقت ان کے فیصلے پر کیا وہ فیصلہ لیں گے، کیا وہ خدائی کو خدا سمجھیں گے یا ابلیس کو خدا مانیں گے، کس کے ساتھ وہ جانا چاہیں گے۔ تو اس کا فیصلہ 1000 سالہ بادشاہت کے اختتام پر ہوگا، جب ابلیس کو چھوڑا جائے گا اور وہ دوبارہ گمراہی پھیلائے گا، اور ایک دم سے خدا جانچ لے گا سب قوموں کو کہ کون کون سے ایسے ہیں جن کو میں ابدیت میں لے کر جا سکوں ساتھ۔ اب دوسری آیت میں لکھا ہے کہ وہ ان قوموں کو جو زمین کی چاروں طرف ہوں گی، یعنی زمین کے چاروں کونوں پر چاروں طرف جو لوگ موجود ہوں گے، ہر جگہ وہ جا کر گمراہی کو پھیلائے گا۔ اور لکھا ہے یہاں پہ کہ یعنی جوج و ماجوج کو گمراہ کر کے لڑائی کے لیے جمع کرنے کو نکلے گا۔ اب جوج اور ماجوج کا یہ جو لفظ ہے یہاں پر دوبارہ استعمال ہوا ہے۔ اس سے پہلے حزقیل کی کتاب کے 38ویں اور 39ویں باب میں جوج اور ماجوج کی ایک لڑائی کا، ایک جنگ کا ذکر ہے، جو یسوع کی زمینی جو آمد ہوگی 1000 سالہ بادشاہ سے پہلے، اس وقت وہ وقوع میں آئے گی پہلی دفعہ جوج و ماجوج کی جنگ، جس میں دنیا کے چند ایک ممالک خاص طور پر حصہ لیں گے، اور ان کا لیڈر روس ہوگا، اور وہ اسرائیل کے پہاڑوں پر آئیں گے جنگ کرنے کے لیے خدا کے خلاف، اور وہاں ان کو شکست ہوگی اور ان کو مار دیا جائے گا۔ وہ جوج اور ماجوج کی پہلی جنگ ہے جس کا ذکر حزقیل کی کتاب کے 38ویں اور 39ویں باب میں۔ لیکن یہاں پر دوبارہ جوج اور ماجوج کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، اور یہاں پر وہ ساری قومیں جو زمین کی چاروں طرف کی ہوں گی ان کو اب جوج اور ماجوج کہا جا رہا ہے، جو خدا کے خلاف ہو جائیں گی، جو ابلیس کے ساتھ گمراہی میں دوبارہ پڑ جائیں گے۔ اور کیا کریں گے؟ وہ ان کو لے کر جمع کرے گا اور لڑائی کے لیے نکلے گا، یعنی جب اس کو چھوڑا جائے گا تو ایک مرتبہ پھر وہ جنگ کے لیے سامان تیار کر لیں گے۔ جب ان کو لڑائی کے لیے لے کر نکلے گا تو لکھے کہ وہ ان کو جمع کرنے کو نکلے گا، اور ان کا شمار سمندر کی ریت کے برابر ہوگا۔ ان کا شمار سمندر کی ریت کے برابر ہوگا کا مطلب یہ کہ بہت بڑا انسانوں کا حصہ پھر ابلیس کے ساتھ گمراہی میں چلا جائے گا اور خدا کے خلاف کھڑا ہو جائے گا۔ اتنی زبردست سلامتی کے دور کے باوجود انسان خدا کے خلاف جانے سے ڈرے گا نہیں۔ اس لیے 9ویں آیت میں لکھا ہے کہ وہ تمام زمین پر پھیل جائیں گی قومیں، اور مقدسوں کی لشکرگاہ اور عزیز شہر کو چاروں طرف سے گھیر لیں گی، اور آسمان پر سے آگ نازل ہو کر ان کو کھا جائے گی۔ دیکھیں، اب جیسا کہ بار بار ہم اس پیغام میں 1000 سالہ بادشاہت کے پیغام میں آپ کو یہ سکھا رہا ہوں کہ خدا کا دارالحکومت یروشلم ہوگا، اسی کو عزیز شہر کہا گیا ہے۔ یہی مقدسوں کی لشکرگاہ ہوگی جہاں پر کلیسیا یسوع کے ساتھ راج کر رہی ہوگی، بیٹھ کر زمین کا انتظام اپنے ہاتھوں میں لے کر زمین کو کنٹرول کر رہی ہوگی، اور وہیں پر قوم بنی اسرائیل کے لوگ بھی موجود ہوں گے۔ اور یہاں پر اس جگہ کو مقدسوں کی لشکرگاہ اور عزیز شہر کہا گیا ہے۔ اس لیے دوبارہ سے ابلیس تمام دنیا کی قوموں کو لے کر خدا کے خلاف آخری جنگ کرنے کے لیے آ جائے گا، اور وہ آ کر اس مقدس شہر کو اور مقدس لوگوں کے
लश्कर गाह को चारों तरफ से घेर लेंगे। और फिर क्या होगा? खुदा आसमान पर से आग नाजल करके उन सब को हमेशा के लिए खत्म कर देगा। यानी खुदा अपने मुंह को खोलेगा और आग नाजल करेगा और एक ही सेकंड में, एक ही झटके में सब कुछ हमेशा के लिए खत्म कर देगा। और इसलिए 10वीं आयत में लिखा, और उनका गुमराह करने वाला इब्लीस आग और गंधक की उस झील में डाल दिए जाएंगे। आग और गंधक की झील में इब्लीस को और उसके साथ गुमराही के सारी फौजों को फेंक दिया जाएगा, जहां से कोई नहीं निकल सकता। जिसको आग और गंधक की झील में डाला जाता है वो वहां से कभी नहीं निकल सकता। जहां पर पहले 1000 साल बादशाहत के शुरू में हैवान और झूठे नबी को भी फेंका गया था, और वो रात दिन अब्दुल्लाबाद अजाब में रहेंगे। इनको 1000 साल बादशाहत के वक्त क्यों नहीं फेंका गया था? क्यों अथागढ़े में कैद में रखा गया था? ताकि एक दफा खुदा 1000 साल बादशाहत के दौर में जो लोग होंगे, नए पैदा होंगी, नस्लें पैदा होंगी, उनको भी खुदा आजमा सके कि आया ये भी मुझे कबूल करना चाहते हैं या सिर्फ सख्ती की वजह से ही मुझ पर ईमान लाएंगे। खुदा लोगों को पूरी फैसला करने की बरकत देता है और उनके फैसले की वजह से खुदा उन्हें कबूल करता है कि तुम मुझे कबूल करते हो या इब्लीस को। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि समुद्र की रेत की मानंद इतने लोग फिर गुमराही में पड़ जाएंगे और खुदा के खिलाफ चले जाएंगे। अब फिर क्या होगा कि खुदा आसमान से आग नजर करके उन सबको ख़त्म कर देगा और इब्लीस को और उसके सारे लश्कर को क्या करेगा? आग और गंधक की झील में फेंक दिया जाएगा हमेशा के लिए। क्यों आग और गंधक की झील में फेंका जाएगा? क्योंकि ये जो रूहें हैं ये कभी नहीं मरती, इसलिए उनकी अब्दियत अब आग और गंधक की झील में होगी। चाहे वो फरिश्ते चाहे वो उनकी रूहें हैं, चाहे वो गुमराही में पड़ने वाले इंसानों की रूहें हैं, वो वहां पर अब्दुल्लाबाद अजाब में रहेंगे, आग और गंधक की झील में, जहां वो झूठा नबी और हैवान भी होगा जो मुखालिफ मसीह था, जिसने 7 साल दौर में दुनिया को गुमराह किया और दुनिया का सबसे बड़ा डिक्टेटर बन के खुदा के खिलाफ बड़े बड़े अजीब काम किए और खुदा के खिलाफ बहुत बुरी बातें बोली उसने। उन सब को वहाँ पर आग और गंधक की झील में फेंक दिया जाएगा और एंड पे इब्लीस और उसके साथी फरिश्तों को भी जो खुदा के खिलाफ बगावत में गए वहीं पर फेंक दिया जाएगा। फिर आखिरी अदालत लगाई जाएगी और मुकद्दस यूहन्ना ने, मुकाशवा की किताब के लिखने वाले ने, बड़े सफ़ेद तख्त पर यीशु को अदालत करते हुए बैठे हुए देखा। और क्या हुआ कि उसके आगे से ज़मीन और आसमान भाग गए और उन्हें कहीं जगह न मिली। और फिर क्या हुआ कि सब मुर्दों को उस तख्त के सामने खड़े हुए देखा और किताबें खोली गई। याद रखें कि जब यीशु ने कलीसिया को नरसिंगा फूंकने के वक्त उठाया था तो सिर्फ कलीसिया के लोग जो थे, यीशु मसीह पर ईमान लाने वाले, वो अपनी कब्रों में से निकल कर आए थे और उनको जलाली बदन मिल गए थे और वो यीशु के साथ आसमान पर चले गए और फिर 1000 साल बादशाहत के लिए वापस आए थे। मगर अब सब मुर्दों को जिंदा किया गया और उनको जिंदा करके दुनिया की सारी कब्रों में से निकाल कर, सारे कब्रिस्तानों में से लोगों को निकाल कर जिंदा करके खुदा के तख्त के सामने खड़ा किया गया। इसमें आदम से लेकर 1000 साल बादशाहत के दौरान जो सारे लोग होंगे उनको जिंदा करके खड़ा किया गया वहां पर खुदा के तख्त के सामने। और अब इनकी इंसानों की आखिरी अदालत की जा रही है यहाँ पर। प्यारे अज़ीज़ों, ये जो 11वीं आयत में मंजर पेश किया गया है कि जब यीशु नासरी सफ़ेद तख्त पर बैठेंगे और दुनिया की सारी कौमों की अदालत करेंगे तो उनके सामने से आसमान और ज़मीन भाग जाएंगे और उनको कोई जगह नहीं मिलेगी, यानी वो ख़त्म हो जाएंगे। और इसका मंजर पतरस ने अपने दूसरे खत के 3 बाब की 10वीं से 13वीं आयत में बयान किया। आइए हम उन आयत को पढ़ लेते हैं ताकि आप देख सकें कि पतरस रूह कुदस के वसीला से पहले ही आगाही हुई थी और उसने भी उस मंजर को देखा और उसको कलम बंद किया हुआ है अपने खत में।
दूसरा पत्रस उसके 3 बाब की 10वीं से 13वीं आयत पढ़ते हैं। हम यहाँ पर लिखा है, लेकिन खुदावंद का दिन चोर की तरह आ जाएगा। उस दिन आसमान बड़े शोरगुल के साथ बर्बाद हो जाएंगे और अजराम फलक हरारत की शिद्दत से पिघल जाएंगे और जमीन और उसके पर के काम जल जाएंगे। जब ये सब चीजें इस तरह पिघलने वाली हैं तो तुम्हें पाक चाल चलन और दीनदारी में कैसा कुछ होना चाहिए और खुदा के उस दिन के आने का कैसा कुछ मुंतज़िर और मुश्ताक रहना चाहिए, जिसके बाइस आसमान आग से पिघल जाएंगे और अजराम फलक हरारत की शिद्दत से गल जाएंगे। लेकिन उसके वादा के मुताबिक हम नए आसमान और नई ज़मीन का इंतज़ार करते हैं, जिनमें रास्तबाजी बसी रहेगी। आमीन। अजीजों, हम यहाँ पर ये चीज़ देखते हैं कि खुदा कुदूस इतनी आग नाज़िल करेगा कि आसमान और ज़मीन और ये सारे सूरज चांद सितारे सैयारे सब गल जाएंगे, सब ख़त्म हो जाएंगे, सब पिघल जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। इसलिए वहाँ पर लिखा है कि उनको कोई जगह ना मिली, उनको ख़त्म कर दिया जाएगा। क्यों खुदा ख़त्म करेगा इस ज़मीन को? क्योंकि ये ज़मीन नाराज़ हो गई। खुदा ने आदम को कहा था कि ज़मीन तेरी वजह से लानती हुई। इस ज़मीन पर खुदा के ख़िलाफ़ बगावत की गई, इस ज़मीन पर खुदा के ख़िलाफ़ हर तरह के बुरे काम किए गए, खुदा की मर्ज़ी के ख़िलाफ़। ये ज़मीन नाराज़ ठहराई गई और इसका खुदा ने एंड मुकर्रर कर रखा है। लिहाजा हम ये कह सकते हैं कि ये जो आसमान और ज़मीन हमें नज़र आते हैं और ये सारे सूरज चांद सितारे, ये डिस्पोजेबल है। डिस्पोजेबल चीज़ें आज हम इस्तेमाल करते हैं, जिनको हम इस्तेमाल करने के बाद फेंक देते हैं और वो ख़त्म हो जाते हैं। उनका कुछ और आगे बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि खुदा इन सब चीज़ों को ख़त्म कर देगा। आज से 100 साल पहले तक साइंसदान ये समझते थे कि ये जो हमारी ज़मीन और आसमान और ये जो सारा निज़ाम शमसी है, ये इसी तरह चलते रहेंगे। ये सारा सिस्टम एक स्टैटिक सिस्टम है और कभी ख़त्म नहीं होगा। ये सारा सब कुछ ऐसे ही बरकरार रहेगा हमेशा तक के लिए। लेकिन आज के साइंसदानों ने ये चीज़ समझ ली है और जान ली है और दरियाफ्त कर ली, और उन सब का इस बात पर इत्तेफाक है कि ये जो हमारा सैयारा ज़मीन है और सूरज और ये सब ख़त्म होने वाले हैं, एक दिन ख़त्म हो जाएंगे। साइंसदान भी इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं अपने इल्म की वजह से कि ये सब कुछ एक दिन ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ये खुदा की तरफ से मुकर्रर है। क्योंकि खुदा इतनी आग नाजिल करेगा, इतनी उसकी कुदरत है कि वो सब कुछ एक ही मिनट में ख़त्म करने पर कादिर है। और अब आप ये सोचेंगे, फिर खुदा के लोग और मुक़द्दसीन कहाँ होंगे? याद रखें कि खुदा कादिर की जो इलाही कुदरत और अज़मत और उसका जो हिकमत और दानिश है, उसने अपने लोगों के लिए एक ख़ास सिस्टम रखा हुआ है। जैसे जब सिद्दीक़ और मीसक और अबदनजू को आग की जलती भट्टी में डाला गया था तो उनको तो कुछ नहीं हुआ था, वो वहाँ पर भी महफूज रहे थे। तो खुदा के लोग, खुदा का सिस्टम, खुदा का जो यरूशलेम होगा, जो मुक़द्दस और अजीज़ शहर होगा, और खुदा के जो लोग होंगे, खुदा उनको पहले ही कहीं और ले जाएगा और फिर इन चीज़ों को ख़त्म कर देगा सबको। आसमान और ज़मीन और ये जो सारा निज़ाम शमसी है, ये सब ख़त्म कर दिया जाएगा। और जैसे यहाँ पर लिखा कि फिर किताबें खोली गई और किताबें हयात भी खोली गई। अब ये किताबें खोली गई का मतलब क्या है? याद रखें कि हर एक इंसान की एक किताब आसमान पर खुदा के हुजूर में मौजूद है, जिसमें आपकी ज़िंदगी का, ज़मीन पर सारी ज़िंदगी का सारा रिकॉर्ड मौजूद होगा।
تاکہ خدا کے سامنے آپ یہ نہ کہہ سکیں کہ میں نے تو ایسا کیا نہیں ہے۔ آپ کا سارا ریکارڈ جیسے ہم ویڈیو دیکھتے ہیں اس صورت میں سمجھ لیں موجود ہوگا۔ کتابیں کھولی گئیں، اور پھر سب سے اہم جو کتاب ایک اور جو کھلے گی وہاں پر، وہ کلام مقدس ہے۔ دیکھیں یسوع مسیح نے کیا کہا تھا۔ دیکھیں پیارے عزیزو، یوحنا کی انجیل اس کے 12ویں باب کی 48ویں آیت میں یسوع نے کہا، جو مجھے نہیں مانتا اور میری باتوں کو قبول نہیں کرتا، اس کا ایک مجرم ٹھہرانے والا ہے، یعنی جو کلام میں نے کیا ہے آخری دن وہی اسے مجرم ٹھہرائے گا۔ آمین۔ اب یہ جو آخری دن جب عدالت شروع ہوگی، 1000 سالہ بادشاہت کے اختتام پر سفید تخت پر جب یسوع ناصری بیٹھیں گے، اور کلیسیا بھی جو ہے وہ ان تختوں پر جو یسوع کے ساتھ لگائے جائیں گے بیٹھی ہوگی، جیسا پولس رسول نے کرنتھیوں کے خط میں سکھایا تھا کہ کیا تم نہیں جانتے کہ تم دنیا کی عدالت کرو گے، کیونکہ عدالت میں یسوع ناصری کلیسیا کو استعمال کرے گا۔ جیسے جج جو ہوتا ہے جب آپ کسی عدالت میں جاتے ہیں تو اس کے نیچے اس کا بہت سا عملہ ہوتا ہے، اسی طرح یسوع کے عملے کے طور پر ہم اس کے ساتھ اس کی معاونت کر رہے ہوں گے۔ تو یہاں پر یسوع ناصری نے صاف صاف کہا ہے کہ جو مجھے نہیں قبول کرتا، میرے کلام کو قبول نہیں کرتا، اسے میرا کلام مجرم ٹھہرائے گا۔ وہ بولے گا اس دن، آخری دن بائبل مقدس کو کھولا جائے گا۔ ایک سب سے اہم کتاب جو ان کتابوں کے اندر کھولی جائے گی وہ بائبل مقدس ہوگی، جس کو لوگوں کے سامنے پڑھ کر بتایا جائے گا، سکھایا جائے گا، سنایا جائے گا کہ یہ دیکھو یہ لکھا ہوا تھا، تم نے ایسا نہیں کیا۔ اور اس وقت ان لوگوں کے منہ بند ہو جائیں گے جو خدا کے مخالف ہوں گے، جنہوں نے خدا کے کلام کو قبول نہیں کیا۔ اب یہاں پر لکھا ہے کہ پھر ایک اور کتاب کھولی گئی، یعنی کتاب حیات، دی بک آف لائف، وہ کھولی گئی، اور جس طرح ان کتابوں میں لکھا ہوا تھا ان کے اعمال کے مطابق مردوں کا انصاف کیا گیا۔ اب آپ کہیں گے کہ کلیسیا کا تو پیغام یہ ہے کہ ہم ایمان سے راست باز ٹھہرتے ہیں، اعمال سے نہیں۔ تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ ان کے اعمال کے مطابق مردوں کا انصاف کیا گیا۔ یاد رکھیں کہ یسوع مسیح کے زمین پر پیدا ہونے سے پہلے کے جو لوگ ہیں ان کے اعمال کے مطابق، اس دور کے حساب سے جو تعلیم اس وقت رائج تھی خدا کے کلام کے مطابق، اس کے مطابق ان کا انصاف کیا جائے گا۔ لہذا یسوع مسیح سے پیشتر پیدا ہونے والی جو نسلیں ہیں، ان کو تو یسوع کے کفارے کا پتہ نہیں تھا، کیونکہ یسوع نے کفارہ بھی دیا نہیں تھا۔ اس لیے ایک شریعت کے زمانے کے لوگ ہوں گے، اور ان کے لیے خدا کا کرائیٹیریا یہ تھا کہ کیا وہ خدا کے کلام پر، خدا کی باتوں پر ایمان لائے تھے۔ اس لیے ان مختلف زمانہ کے لوگوں کا حساب اس زمانہ کے حساب سے جو خدا کی تعلیم تھی اس کے مطابق کیا جائے گا۔ پھر اس میں وہ مردے بھی ہوں گے جو یسوع کی زمین پر پیدا ہونے اور کفارہ دینے کے بعد 2000 سال میں جنہوں نے کلام خدا کو سنا اور یسوع مسیح پر ایمان نہیں لائے، ان کو بھی زندہ کر کے خدا کے تخت کے سامنے کھڑا کیا ہوا ہے، کیونکہ یہاں پر وہ سب لوگ موجود ہیں جو آدم سے لے کر آخر تک کا جو زمانہ ہے، 1000 سالہ بادشاہ تک کا زمانہ، سب مردوں کو وہاں پر کھڑا کیا گیا ہے۔ اور پھر ان کو خدا پر ایمان نہ رکھنے، خدا کے کلام کو قبول نہ کرنے کی وجہ سے ان کے اعمال اس لائق نہیں بن پائے کہ وہ ان کا نام کتاب حیات میں لکھا جاتا ہے۔ اس لیے ان کو بتایا جائے گا کہ تمہارا نام کتاب حیات میں اس لیے نہیں لکھا گیا کیونکہ تم ایمان نہیں لائے تھے، اس لیے اب تمہیں ہمیشہ کے لیے جو آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالا جا رہا ہے۔ تو خدا کی انصاف کی جو عدالت ہے وہ راست عدالت ہے، وہاں کسی کے بھی اعمال جو ہے نا وہ چھپ نہیں سکیں گے۔ جس کسی کا جو بھی ایمان ہوگا وہ اس کو وہاں پر بتایا جائے گا، اور اس کو بتایا جائے گا تمہارا ایمان کریکٹ نہیں تھا، تم
اس لیے تمہارے اعمال بھی مردہ ہیں۔ اگر ایمان ٹھیک تھا خدا قدوس پر، جو اصلی خدا ہے، اس پر ایمان رکھ کر تم نے آخری وقت تک زمین پر وقت گزارا، تو پھر تم اس لائق تھے کہ تمہیں آج معافی مل جاتی اور تم ابدیت میں جا سکتے۔ لیکن اب چونکہ تم نے ایمان نہیں رکھا خدا پر جو سچا اور حقیقی خدا ہے، اس لیے تمہارے اعمال بھی ناکار ہیں اور تم اس لائق نہیں کہ تمہارا نام کتاب حیات میں لکھا ہوتا۔ اس لیے وہ بڑا گروہ جو ہوگا خدا کے تخت کے سامنے، ان کو چیک کیا جائے گا ان میں سے کس کس کا نام کتاب حیات میں، جن کا نام کتاب حیات میں ہوگا ان کو بتایا جائے گا تمہارا اس وجہ سے نام آیا کتاب حیات میں، تم نے حقیقی تعلیم کو، حقیقی سچے خدا کو اپنا خدا مانا، اس لیے آج تم اس لائق ہو کہ تمہیں ہمیشہ کی زندگی مل سکے۔ پیارے عزیزو، یاد رکھو کہ یہاں پر اس بڑے گروہ میں جو آخری عدالت میں خدا کے سفید تخت کے سامنے لوگ جمع ہوں گے، یہاں پر کلیسیا نہیں ہوگی، کلیسیا اس عدالت کا حصہ نہیں ہوگی، کیونکہ کلیسیا کی عدالت یسوع مسیح کی صلیب پر ہی ہو چکی ہے۔ کلیسیا کو اس عدالت کے پروسیس میں سے نہیں گزرنا پڑے گا، بلکہ وہ عدالت میں یسوع کے معاون ہوں گے۔ وہ عدالت کرنے والا جو سسٹم ہے وہ اس کا حصہ ہوں گے۔ ان کی عدالت نہیں ہوگی بلکہ وہ خود عدالت کر رہے ہوں گے اس وقت۔ کلیسیا کی عدالت یسوع مسیح نے صلیب پر ہی کر دی، کیونکہ جب یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی تو جتنے بھی یسوع مسیح پر ایمان لانے والے ہیں وہ اس ایمان کی وجہ سے ان کی عدالت صلیب پر ہی ہو گئی۔ اس لیے یسوع مسیح آپ کا اور میرا عوضی بن کر صلیب پر ہوا تھا، تاکہ آپ کو اس عدالت میں نہ کھڑا کیا جائے۔ اس لیے کلیسیا اس عدالت میں سے نہیں گزرے گی، ان کی عدالت صلیب پر ہی ہو چکی ہے۔ وہ عدالت کرنے والے ہوں گے، عدالت ان کی نہیں ہو رہی ہوگی۔ یہ یاد رکھیں، کلیسیا ایک سیپریٹ گروپ ہے، اس کے ساتھ خدا کی جو سلوک ہے وہ فرق ہے۔ ان کا ایک خاص رتبہ ہے، وہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہونے کا رتبہ پاتے ہیں، وہ نئی مخلوق ہیں، وہ یسوع مسیح کے ساتھ عدالت کا حصہ ہوں گے، عدالت کر رہے ہوں گے۔ یسوع عدالت میں سفید تخت پر بیٹھا ہوگا اور کلیسیا یسوع کے ساتھ عدالت میں معاونت کر رہی ہوگی۔ اور 13ویں آیت میں یہ بتایا گیا کہ سمندر نے اپنے اندر کے مردوں کو دے دیا اور موت اور عالم ارواح نے بھی اپنے اندر کے مردوں کو دے دیا، یعنی ایک بھی مردہ ایسا نہیں ہوگا جو کہیں چھپا رہ جائے، سب کو زندہ کر کے ان کو ان کی سزا سنا کر آگ اور گندک کی جھیل میں پھینک دیا جائے گا، اور وہ جن کے نام کتاب حیات میں لکھ لیے گئے ہوں گے ان کی زندگی کے دوران، ان کے ایمان کی وجہ سے سچے خدا اور حقیقی خدا، واحد خدا بزرگوں برتر پر، جو ابراہیم، اسحاق، یعقوب اور داؤد کا خدا ہے، اس پر ایمان لانے کی وجہ سے وہ بچ جائیں گے، ان کے نام کتاب حیات میں لکھے ہوں گے۔ اور 14ویں آیت لکھا ہے، پھر موت اور عالم ارواح آگ کی جھیل میں ڈالے گئے۔ یہ آگ کی جھیل دوسری موت ہے۔ یاد رکھیں کہ کلام خدا میں لکھا ہے، مبارک ہے جو دوسری موت میں شریک نہیں ہوگا۔ دوسری موت جن کو دی جائے گی، یعنی آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالا جائے گا، یہ دوسری موت ہے۔ یہاں پر انسانوں کا انصاف کر کے انہیں بھی آگ اور گندک کی جھیل میں پھینک دیا جائے گا، جہاں پر جھوٹے حیوان کو پھینکا گیا، مخالف مسیح کو پھینکا گیا، ابلیس اور اس کے ساتھ گرے ہوئے فرشتوں کو پھینکا گیا آگ کی جھیل میں۔ اب یہاں پر انسانوں کا بھی انصاف کر کے ان کو بھی آگ اور گندک کی جھیل میں پھینک دیا گیا، خدا پر ایمان نہ لانے کی وجہ سے۔ اور یہ جو عالم ارواح ہے، یعنی وہ بدروحوں کی دنیا جو خدا کے مخالف ہیں، خدا کی نافرمان روحیں ہیں، ان کو بھی سب کو آگ اور گندک کی جھیل میں پھینک دیا گیا۔ دیکھیں، جب یسوع نے گدرینیوں کے پار اس شخص کو جس میں لشکر رہتا تھا بدروحوں کا، جب اس کو رہائی دی تھی تو بدروحوں نے چلا کر یسوع سے کیا منت کی تھی
کہ کیا تو ہمیں وقت سے پہلے عذاب میں ڈالنے کے لیے ادھر آ گیا. اس لیے انہوں نے یسوع سے اجازت مانگی تھی کہ ہمیں ابھی جلدی سے عذاب میں مت بھیج دے، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ وہ بہت خطرناک عذاب والی جگہ ہے، آگ اور گندک کی جھیل. تو اس لیے انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں سوروں میں جانے کی اجازت دے دے. تو وہ ڈرتے تھے اس آگ اور گندک کی جھیل سے، اس عذاب میں جانے سے. مدروہیں جو ہیں یہاں پر اس وقت ان کو آگ اور گندک کی جھیل میں پھینکا جائے گا. اور پھر موت کو جو آخری دشمن ہے اس کو بھی ختم کر دیا جائے گا، جیسا کرنتھیوں کے خط میں پولس رسول نے لکھا کہ موت جو ہے وہ آخری دشمن ہے جس کو بالآخر تباہ کر دیا جائے گا، ختم کر دیا جائے گا، موت کو ڈسٹروائے کر دیا جائے گا اور اس کو بھی آگ اور گندک کی جھیل میں ڈال دیا جائے گا. یہ دوسری موت ہے. یہاں پر سب کا انصاف کر کے سب کو جو خدا کے مخالفین نے ختم کر دیا جائے گا. اور پھر کیا ہوگا کہ جس کسی کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا وہ آگ کی جھیل میں ڈالا گیا. اور پھر ابدیت کا دور شروع ہو جائے گا، جس کو ہم 21ویں چیپٹر میں جو مکاشفہ کی کتاب کا اس پر غور کریں گے اور پڑھیں گے اس کے متعلق سے. تو خداوند آپ کو برکت دے. گاڈ بلیس یو آل.